अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं सुहेब इकबाल और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सुहेब इकबाल ऑफिशियल। जी नाजरीन, आज हमारे साथ सैयद ज़ीशान हैदर साहब मौजूद हैं। सर, आज के हालात हाजरा की बात करें तो तहरीक लब्बैक की जो है हुकूमत ने पाबंदी लगा दी है। इसी हुकूमत ने, इसी हुक्मरान जमात ने, इसी वज़ीर दाखिला ने आज से चंद साल बल्कि चंद 2-3 साल पहले इनकी हमायत की और इनके इजलासों और धरनों में जहाँ तक शामिल हुए और हमायत की। तो आप क्या समझते हैं कि ये जो जमात है इस पे इस हुकूमत ने क्यों यू टर्न इतना बड़ा लिया है कि पहले इस के जो मुतालबात थे उसको जायज करार दिया गया और अब इसी ही जमात को जो है वो दहशत गर्द तंजीम कह के इस पे पाबंदी लगा दी गई है। तो इसकी क्या वजह समझते हैं? थैंक यू सुहेब फॉर इनवाइटिंग मी इन योर शो। पहली बात तो यार ये है कि मैं वाज़ेह कर दूं कि मैं समझता हूं कि अगर आप पब्लिक मीडिया पे बैठे हुए हैं, मैस मीडिया पे बैठे हुए हैं और अगर आप तज्जिया कर रहे हैं तो आपको हक नहीं पहुंचता कि किसी भी शख्स या किसी जत्थे या किसी ग्रुप या गिरोह उनके अकायद के सही या गलत होने पर तज्जिया करना। ठीक है, आप तज्जिया उनके जो असरात पे कर सकते हैं। अब तज्जिया वो उसके पीछे छुपी हुई ताकतों के अगराज व मकासद पे कर सियासी अगराज व मकासद पे कर सकते हैं, वगैरह वगैरह। लेकिन उन हजरात तो सर, मेरा भी ये सवाल है कि हुकूमत ने जो है वो एक ही तंजीम है, कल उस तंजीम के हक में थे, तो आज उस तंजीम को दहशतगर्द करार देकर बैन क्यों किया? मेरा बस ये एक सवाल है कि मैंने सिर्फ हुकूमत तब्दील हुई है। मैंने तमीज सिर्फ इसलिए बांधी है क्योंकि ये एक बड़ा सेंसिटिव टॉपिक है, और सेंसिटिव ना भी हो तब भी मेरा मकसद ये, कोई भी तंजीम है, कोई भी शख्स है, अकायद में बात नहीं करता, ना तज्जिया करता। और ये आपने जो बात की यही सबसे बड़ी दलील है कि पता करने के लिए कि किस तरीके से नेक, मैं तो नेक ही कहूँगा, कोई भी अपने नजरिए पे जब अमल कर रहा होता है तो बड़ी नेक दिली से कर रहा होता है, कोई भी हो, चाहे मजहबी हो, गैर मजहबी हो, नजरियाती हो, जो भी। तो उस नजरिए को किस तरह हाईजैक किया गया और अपने अगराज और मकासद के लिए इस्तेमाल किया गया, जिसकी तरफ से भी किया गया, ये सेकंड चीज। तो फिर अब ये देख लीजिए कि जो इनको इस्तेमाल करने वाले हैं, इनको बनाने वाले हैं, इनको प्रमोट करने वाले हैं, इनके आगे रास्ते हमवार करने वाले हैं, आज ही उनके आगे जो है दीवार बनकर खड़े हो गए। तो इससे साबित होता है जी कि उस वक्त जब सपोर्ट और उनको प्रमोट और उनको सब कुछ जो उनको एनर्जी के टीके लगाए जा रहे थे, उनके पीछे कितने एक नेक मकासद थे, या वो कितने एक प्योरली फॉर द इंटरेस्ट ऑफ पब्लिक। क्योंकि जी सियासी पार्टी कोई भी हो, उसका मेन मकसद होता है कि अवामी बेहतरी, उसके पीछे कितनी अवामी बेहतरी शामिल थी या कितने अपने जाती अहदाफ थे। तो ये तो सबसे बड़ी दलील यही है, जैसे आपने खुद कह दिया। तो ये चीज़ पहली बार नहीं हुई, इससे पहले बहुत सारी ऐसी तंजीमें हैं। मजहबी की अगर हम बात करें, बिलखसूस मजहबी की अगर हम बात करें, क्योंकि हमारे पाकिस्तान के अंदर इस्टेब्लिशमेंट का, ये ताकतवर हल्कों का मजहबी अकायद को मखसूस मकासद के लिए इस्तेमाल करना किसी से ढकी छुपी बात नहीं, और ये तो एक ओपन सीक्रेट है। और इसके तो हमारे वज़राए आज़म, हमारे बड़े बड़े जर्नल और बड़े बड़े शख्सियात अपनी किताबों में दर्ज कर चुके हैं, लिख चुके हैं, क्योंकि हमने किस तरीके से बिल्कुल, ये अभी सर काजी फायज ईसा साहब की जो फाइंडिंग थी उसमें भी मैं आज पढ़ रहा था, उन्होंने उन्होंने बकायदा जमातों का और इदारों का नाम लिया था। देख जी, काजी ये साहब को मेरी शख्सियत, आपकी बात नहीं है, ये तो एक देखिए जी, जज किताबों साहब में की दर्ज बात हो है। चुका है उनको। अब तो बुक्स में पब्लिश हुआ है कि किस तरह से हमने कश्मीर, अफगानिस्तान, वहां पर किस तरह हमने किया किया मेरे अपनी एक थीसिस है कि जितने भी हमने मजहबी रंग देकर उन लोगों पे बिल्कुल तनकीद नहीं। वो जो कर रहे थे, देखिए कि कोई जान देना आसान काम नहीं होती, ईमान होता है, अकीदा होता है, वो करता है। लेकिन जो लोग उनको जो रुख दे रहे होते हैं, जो मकसद हासिल कर रहे होते हैं, वो नहीं होता जो उनको पढ़ाया जाता है, और ना ही वो हकाइक पर होता है। वो अपने मजहब और अकीदे की हद तक बिल्कुल मुखलिस होते हैं, लेकिन क्योंकि उनका विजन वो नहीं होता, और हम जैसे लोग जो जरा अबलाग पर बैठकर अपनी गर्दनें बचाने के चक्कर के अंदर सच नहीं बोलते, और हम डर जाते हैं, छुप जाते हैं, और अपनी वफादारी अवाम की बजाय अपने साथ ज्यादा करते हैं। पर अली फलसफे की बात हो जाएगी। मोटी बात है, काजी साहब का आपने जिक्र किया। काजी साहब की शख्सियत वो है जिसको मैं, कोई मुझे इसमें मेरी मुनाफकत होगी अगर मैं ये डिक्लेयर ना करूं कि मुझे उनके साथ इंतहाई अकीदत है। और मैं समझता हूँ कि मेरी नज़र में रिसेंट तारीख के अंदर कोई ऐसी शख्सियत मेरी नज़र में पाकिस्तान में नहीं गुजरी जिसके साथ मैं समझता हूँ कि आज की यूथ, खास तौर पे यूथ, अगर अपना फ्यूचर सिक्योर चाहती है तो उनके साथ खड़ा होना जरूरी है।
ان کے ساتھ سولیڈیرٹی. وہ واحد بندہ ہے, ون مین آرمی ہے, نہ کوئی سیاسی جماعت ان کے ساتھ کھڑی ہے صحیح سینس میں, اور نہ کوئی اور گروپ ان کے ساتھ کھڑا ہے, نہ کوئی باہر سے کوئی فنڈنگ. وہ بندہ ون مین آرمی ہے یار. وہ دیکھیں وہ بندہ کیا کر رہا ہے, ٹھیک ہے جی, اس نے کیا کیا ہے, وہ کیا کرنے جا رہا ہے, اس کے ساتھ کیا ہو رہا ہے. اگر ہمارے ملک کے عوام آج قاضی فائز عیسیٰ کے ساتھ نہیں کھڑے ہوتے تو اسی طرح ہاتھ, یہ میری بات نوٹ کر لیں, یہ اس ملک کے اندر انصاف کی حکمرانی نہیں آئے گی, اور ہم ایسی ہاتھ ملتے رہ جائیں گے جیسے میاں صاحب کو اڈیالہ میں بند کرنے کے بعد آج ہم کہتے ہیں کہ ملک میں جمہوریت کامیاب نہیں ہے, بھٹو کو پھانسی دینے کے بعد ہم باہر نہیں نکلتے. چلیں سر سوال کی طرف آتے ہیں کہ حکومت نے جو ہے ایک تنظیم کے احتجاج میں شریک ہوئی اور اب اس کو کالعدم قرار دے رہی ہے, اس کی کیا وجہ؟ بس جی دیکھیے کالعدم اس کے مین ریزن تو یہی ہے کہ وہ ان کو دیکھیں, موٹی بات جو کسی کی سمجھ میں نہیں آ رہی وہ یہی بات نہیں آتی نا کہ آپ نے 20 تاریخ کو انہوں نے احتجاج شروع کرنا تھا اور آپ نے جو ہے 20 تاریخ سے پہلے ہی آپ نے گرفتار کر لیا. اور اس سے بھی اہم بات, جب آپ اتنی بڑی شخصیت کو گرفتار کرنے جا رہے ہیں تو جو آپ پولیس والوں سے پوچھیں ان سے, وہ آپ کو وہ آف دا ریکارڈ بتاتے ہیں کہ ان کو کوئی انسٹرکشنز ہی نہیں تھی. حفاظتی اقدامات جو ہیں وہ صوبائی سطح پر یا ڈسٹرکٹ لیول پر کوئی انتظامات کیے ہی نہیں گئے تھے. اس کا مطلب کیا تھا؟ اس کا مطلب یہی تھا کہ آپ وہ ایسا کام کرنے جا رہے ہیں جس کے منطقی انجام سے آپ واقف ضرور ہیں, لیکن اس کا انجام جو ہے اسے نمٹنے کے لیے آپ نے تیاری نہیں کی. تو اس سے کیا ثابت ہوتا ہے کہ آپ چاہتے تھے کہ کچھ ایسا ہو تاکہ آپ وہ کریں جو اب آپ نے کیا ہے, اور آپ نے جو یہ کیا ہے اس کا رزلٹ کیا ہے وہ بھی آپ سمجھتے ہیں. اس کا رزلٹ یہ ہے کہ آپ نے اس کو بین کرنا تھا. اور بین کیوں کرنا تھا؟ بین اس لیے کرنا تھا کہ آپ نے ان کو سیاسی ریس میں سے نکالنا تھا. کیوں نکالنا تھا؟ کہ ریس میں لائے کیوں تھے؟ لائے اس لیے تھے کہ آپ نے دائیں بازو کا ووٹ توڑنا تھا, نون لیگ کو کمزور کرنا تھا. اب کیوں اب نون لیگ کو کیوں کمزور نہیں کرنا؟ جیسے میرا ایک تھیسس ہے, میں اپنے ویلاگ میں بھی کہہ چکا ہوں کہ اس وقت ڈیسپریٹ ہے, ڈیسپریٹ کا ورڈ یوز کر رہا ہوں, بےتاب کہہ لیں, اسٹیبلشمنٹ کے میاں صاحب کو اپنے ساتھ ملانے کے لیے, جوڑنے کے لیے, کسی قسم کی انڈرسٹینڈنگ لانے کے لیے, کیونکہ ابھی جو ان کا گھوڑا تھا وہ ناکام ہو گیا معاشی طور. تو یہ مقاصد تھے. لیکن ایک چیز ذہن میں رہے کہ جو بھی اسٹیبلشمنٹ کی طرف سے چارہ ڈالا جاتا ہے وہ سمجھیں کہ ون وے نہیں ہوتا. وہ اپنا کارڈ اپنے پاس ہی رکھتے ہیں, صرف شو کرتے ہیں. مثلا جب چاہیں وہ اس کو یوں کر لیں, جب چاہے وہ یوں کر لیں, کوئی بھی چیز دیکھ لیں. میاں صاحب باہر گئے, ٹھیک ہے, بیٹی کو روک لیا, باپ کی جان بیٹی میں. شہباز شریف کو باہر نکالا, ان کو پتہ جب چاہیں اندر کر دیں. ٹھیک, انہوں نے پی ڈی ایم بننے دی, ان کو پتہ تھا کہ غیر منطقی سزا یہ جو ہے الائنس ہے, جب چاہیں گے توڑ دیں, پھوٹ ڈال لیں, ایسے ڈال لیں. ان کے نظریاتی طور پہ بالکل مخالف تنظیم. سینٹ کا الیکشن جیتنے دیا گیلانی کو, اور جب اس پہ بھی کام نہ بنا تو 1 سیکنڈ کے اندر سینٹ میں اپنا بندہ لا کے بتا دیا ہم وہیں کھڑے ہیں. ٹھیک ہے, شہباز شریف کو بھی نکالا ہے, ہو سکتا ہے اگر جس کام کے لیے نہیں نکالا ہے وہ اگر نہیں ہوتا وہ پھر اندر چلے جائیں. ابھی اس تنظیم کو انہوں نے بین کیا ہے. یہ کیا اب نظر آ رہا ہے نون لیگیوں کو کہ یار وہی تو بین ہو گئے, ہم نے جو سیٹیں ہاری تھی ہمیں مل جائیں گی. میاں صاحب اب ٹائم ہے جی, اب ٹائم ہے, اب تو ہم اپنے عوام پہ جیت جائیں گے. او بھائی میاں صاحب بچے نہیں ہیں, اور آپ کو بھی تھوڑا سا دور سوچنا چاہیے کہ یہ آج بین ہوئی ہے, کل ممکنہ طور پہ, میرا بھی یاد رکھیے گا وقت, کورٹ کے تھرو جو ہے ون بین ہو جائے اور پھر الیکشن میں وہ کھڑے ہوں. ٹھیک ہے جی, اس وقت پھر کیا کریں گے میاں صاحب؟ وہ کہتے ہیں نا کہ جو ان کے پاس ابھی تو کارڈ ہے نا, ایک مورل ہائی گراؤنڈ ہے کہ نہیں میں نے ان کی یہ بات بھی نہیں مانی, میں نے شہباز شریف کی بھی نہیں مانی, میں نے پی ڈی ایم کا بھی جو ہے وہ ٹوٹنے دی اور میں نے گین نہیں کیا, اور میں نے پنجاب گورنمنٹ نہیں گرانی, میں نے اس طریقے سے حکومت میں نہیں آنا جس طرح میں آتا رہا. جیسے بھٹو صاحب نے ان پہ بھلا کیا, اور بھٹو صاحب نے وار جیت کے بعد 90,000 چھڑوائے فوجی اور ملک کا چپا چپا واپس لیا. اس کے بعد ان کے ساتھ کیا ہوا؟ اسلامی جمہوری اتحاد میاں صاحب نے بنایا میاں صاحب کے ساتھ. پھر اس کے بعد کیا ہوا؟ اور پھر جب پاور میں آ گئے 2/3 میجورٹی کے ساتھ, کارگل کے اندر سے ان کو بیل آؤٹ کیا. کارگل کے مسئلے میں جو پھنس گئی تھی قوم, اور خاص طور پہ ہماری اسٹیبلشمنٹ, اس کو انہوں نے بچایا وہاں سے. اور اس کے بعد کیا ہوا؟ کس طرح سے ان کو ذلیل و خوار کیا گیا, کس طرح ان کو قلعے میں بند کر دیا گیا, ہتھکڑیاں لگائیں گی موت. تو یہ سب چیزیں بھولے نہیں ہیں, اور ان کو پتہ ہے کہ آج ان کو ضرورت ہے, تو کل یہ ہے سب چیزیں ریورس ہو جائیں گی, کل ان کے ساتھ بھی وہی کچھ ہوگا. تو کہیں گے یہ کہانی پھر وہی پرانی, اب اس عمر آخری حصے میں بھی ہم نے ذلیل ہی ہونا ہے.
تو بہتر ہم ایسے ہی ٹھیک ہیں. یہ میرے خیال سے میرا تجزیہ ہے, میں نے اس پہ ویلاگ بھی کیا. ٹھیک ہوگا سر, بہت شکریہ سر, بہت شکریہ. جی ناظرین, ہمارے ساتھ سید ذیشان حیدر صاحب موجود تھے. اگر آپ کو ہمارا ویڈیو اچھا لگے چینل سبسکرائب کر دیجیے گا, بیل کے آئیکن پر کلک کر دیجیے گا. شکریہ.